يا حسين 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 تصویر ہے
تیر گل جوڑتا ہے کیوں کہاں سے تیر گل حرمدا حرمدا سے گھر کی تا تک سیر ہے کا سر ہے تان میں شبیر ہے گھر کا سر ہے شبیر ہے لاش اکبر دیکھ کر ماں نے کہا لاش اکبر دیکھ کر ماں نے کہا لاش اکبر دیکھ کر ماں نے کہا ہے گل کا سر ہے